ایک اور جوڑا جس کو میں نے بریڈنگ باکس لگایا ہوا ہے، گرین ڈائلوٹ اپلائن سپلٹ B1 B2 DNA میل رنگ نمبر 1922 انٹو کوبالٹ اپلائن سپلٹ ڈائلوٹ DNA فیمیل رنگ نمبر 305۔ اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین اپلائن، بلو اپلائن اور ہو سکتا ہے پار بلو اپلائن نکلے، وہ سب کے سب سپلٹ ڈائلوٹ ہوں گے میل فیمیل۔ اور اسی جوڑے میں سے گرین ڈائلوٹ اپلائن، بلو ڈائلوٹ اپلائن اور ہو سکتا ہے پار بلو ڈائلوٹ اپلائن میل فیمیل آئیں اسی جوڑے میں سے۔ کریمینو کا DNA میل رنگ نمبر 465 into a beautiful Pablo upline possible split Eno DNA فیمیل رنگ نمبر 262۔ اگر یہ مادی کلک کر جاتی ہے سپلٹ اینو کنفرم ہوتی ہے تو آپ کے پاس البائنو ریڈ آئی اور کریمینو ریڈ آئی سپلٹ اپ لائن کے نر نکلیں گے، اور وہ آپ کے کریمینو اپ لائن اور اینو اپ لائن کے لیے کام دیں گے۔ اور اگر نہ نکلا تو پاربلو فشری سپلٹ اپ لائن سپلٹ اینو کے نر نکلیں گے آپ کے پاس۔ پابلو فشری DNA میل رنگ نمبر 032 انٹو سلیٹی بلو 2 DNA فیمیل رنگ نمبر 003۔ اس جوڑے میں سے سمپل پاربلوز نکلیں گے، اور جتنے بھی بلو فشری نکلیں گے وہ سب کے سب بلو 2 ہوں گے، چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو۔ تو کنفرم بلو 2 فشریز پیدا کرنے کے لیے جوڑا لیا جائے۔ یہ اس وقت اپنے سیکنڈ مولٹ پہ ہے، یعنی تقریباً 8 مہینے کے قریب عمر ہے۔ جس کو سمجھ میں آتا ہے رابطہ کرے۔ کنفرم بلو 2 پیدا کریں اس جوڑے میں سے۔ بلو یوونگ possible blue 2 DNA میل رنگ نمبر 16 into a beautiful violet opaline fishery DNA female ring number 090۔ اگر یہ نر کنفرم بلو 2 ہوتا ہے تو آپ کے پاس سارے کے سارے بچے پار بلو نکلیں گے، جتنے نر ہوں گے وہ سپلٹ اپ لائن ہوں گے۔ پھر آپ نے اس بلو 2 نر کو جس مرضی پار بلو کے ساتھ لگا کر کنفرم اپنے گھر کے بلو 2 پیدا کریں۔ سپلٹ پیل فیلو کا جوڑا، لیفٹ سائڈ پہ نیچے وائلٹ پار بلو سپلٹ پیل فیلو کے DNA میل ہے رنگ نمبر 046، اور اوپر کی طرف سنگل فیکٹر وائلٹ سپلٹ پیل فیلو کی DNA فیمیل ہے رنگ نمبر 266۔ اس جوڑے میں سے آپ کے پاس ڈارک شیڈڈ پار بلو پیل فیلو آئیں گے، میل فیمیل دونوں، اور جتنے بھی بلو پیل فیلو آئیں گے اس جوڑے میں سے وہ سب کے سب پاسبل بلو 2 ہوں گے، چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو۔ جوڑے کی عمر 9 مہینے کے